बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मुसलमान बहनों और भाइयों को इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम सामीन, पिछली वीडियो के अंदर आपको मगरबी ममालिक में एक लड़की की कब्र का वाक़या बताया गया। आपको बताया गया कि जब उसके ताबूत को खोला गया तो डॉक्टर हजरात ने उसके अंदर क्या देखा, वो तमाम वाक़या सुनाया गया। साथ उससे एक अच्छा नतीजा अख़ज़ करके भी आप तमाम मुसलमान बहनों भाइयों को बताया गया ताकि हम अपनी दुनिया और आखिरत को संवार सकें। आज की वीडियो के अंदर आपको शाबानुल मुअज़्ज़म का एक इंतहाई अहम और बेहतरीन वजीफ़ा बताया जाएगा। ये वजीफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद बताया है और इस वजीफ़े का मकसद अपने रिस्क में, अपनी माल में, अपने दौलत में बेपनाह इजाफ़ा करना है। इस वीडियो में आपको दो वज़ाइफ बता दिए जाएंगे। एक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया गया ख़ुसूसी वजीफ़ा और दूसरा 15 शाबानुल मुअज़्ज़म का ख़ुसूसी वजीफ़ा। हम जानते हैं कि शाबान का महीना जारी है, इसके अंदर आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं और 15 शाबान भी आने वाली है कुछ दिन के बाद, वो वजीफ़ा आप तब कर सकते हैं। दो वज़ाइफ आपको बताए जा रहे हैं। सबसे पहले तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बतलाया गया वजीफ़ा बताया जाएगा जो कि रिस्क में कुशादगी और नौकरी के लिए है। ये आप शाबान के पूरे महीने के अंदर कर सकते हैं। एक सहाबी खिदमत अक़दस में हाजिर हुए और अर्ज़ की, दुनिया ने मुझसे पीठ फेर ली है, यानी रिस्क में बरकत नहीं, बहुत तंगदस्त हूँ। फरमाया, क्या वो तस्बीह तुम्हें याद नहीं जो तस्बीह है मलाइका की और जिसकी बरकत से रोज़ी दी जाती है? खल्क दुनिया आएगी तेरे पास ज़लीलो ख्वार होकर तुलुए फजर के साथ 100 बार कहा, यानी तुलुए फजर के बाद सुबह सादिक होने से पहले ये तस्बीहात को ज़्यादा से ज़्यादा मरतबा पढ़ने चाहिए। ये तस्बीहात जो आपको इस वक्त स्क्रीन पर नज़र आ रही हैं, सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाहिल अज़ीमी व बिहम्दिही, अस्तगफिरुल्लाह। 7 दिन गुज़रे थे कि खिदमत अक़दस में हाजिर होकर उन सहाबी ने अर्ज़ की कि हुज़ूर, मेरे पास इस कसरत से आ रहा है कि हैरान हूँ कि कहाँ उठाऊँ और कहाँ रखूँ। यानी कि वो सहाबी ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई गई तस्बीह पर अमल किया तो उनको 7 दिन में इतना अल्लाह ताला ने रिस्क अता किया कि उनका ख़ुद का कहना था कि मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं इस रिस्क को कहाँ रखूँ। और दोस्तों, जब अल्लाह ताला आपको रिस्क अता करता है तो आपका फ़र्ज़ है कि आगे उसकी मखलूक में भी तकसीम करें, सदका दें, फितराना दें, सदका जारिया दें कि ताकि लोगों का उससे भला हो सके और आप एक वसीला बन सकें बाकी लोगों के रिस्क का भी। अभी आपको दूसरा वजीफ़ा बताऊंगा जो कि कुछ जामिया है और 15 शाबानुल मुअज़्ज़म का ख़ुसूसी वजीफ़ा इसको कहा जाता है और ये करने वाला भी रिस्क से इंशाअल्लाह कभी तंग दस्त नहीं होगा और कभी भी उसके अल्लाह ताला उसकी हिफाजत भी करेगा और उसको बका यानी इज़्ज़त भी अल्लाह ताला नवाजेगा और जो वो अल्लाह ताला से नेज़ मांगेगा अल्लाह ताला उसको अता करेगा। यानी तमाम हाजात, जायज़ हाजात को पूरा करने का ये ख़ुसूसी अमल है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, 15 शाबान की रात मगरिब की नमाज के बाद 2 रकत नफल नमाज हाजत यानी कबूलियत तौबा शुक्राना के ऐसे पढ़ें कि पहली रकत में सूरा फातिहा के बाद सूरा काफिरून 11 बार और दूसरी रकत में सूरा फातिहा के बाद सूरा इखलास 10 बार पढ़ें। फिर से रिपीट करता चलूँ कि 15 शाबान की रात मगरिब की नमाज के बाद 2 रकत नफल नमाज हाजत यानी कबूलियत तौबा शुक्राना की नीयत से ऐसे पढ़ें कि पहली रकत में सूरा फातिहा के बाद सूरा काफिरून 11 बार, दूसरी रकत में सूरा फातिहा के बाद सूरा इखलास 10 बार, सलाम फेर कर 3 दफ़ा सूरा यासीन पूरी तवज्जो और ध्यान से पढ़ें। इस अमल के 3 फ़ायदे होंगे। सबसे पहले तो आप इसको अपने पास किसी कॉपी या नोट्स पर नोट कर लें ताकि आप कंफ्यूज ना हों। इस अमल के सामीन आपको 3 फ़ायदे होंगे। नंबर 1, अल्लाह पाक पूरे साल बाइज़्ज़त रिस्क अता फरमाएंगे। नंबर 2, अल्लाह ताला इसकी हिफाजत के लिए फ़रिश्तों की एक जमात मुकर्रर फरमाएंगे। नंबर 3, अल्लाह ताला उस रात जितने भी मांगने वाले हैं उन सब के बकदर इसको अता फरमाएंगे।
یعنی کہ آپ کی تمام جائز حاجات کو اللہ تعالیٰ پورا فرمائے گا، اور کوئی بھی دعا آپ اللہ تعالیٰ سے مانگیں تو اللہ کی ذات اس کو قبول فرمائے گی۔ اسلامک سلوشن چینل کے معزز سامعین و ناظرین، آپ ہر ویڈیو میں ہر وظیفے کے اندر ہم سے پوچھا جاتا ہے کہ کیا ہمیں یہ وظیفہ کرنے کی اجازت ہے؟ تو آپ کو یہاں بتلانا چاہتا ہوں کہ اسلامک سلوشن چینل پر آنے والے تمام وظائف تمام افراد کو کرنے کی اجازت عام ہے۔ آپ بالکل ان وظائف کو کر سکتے ہیں، آپ کو خصوصی طور پر یا علیحدہ سے کسی قسم کی کوئی اجازت یا نام بتا کر اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ابھی ایک اور بات جو سب سے اہم ہے وہ بھی سنتے جائیے کہ دوستو، رزق اللہ تعالیٰ کے چونکہ ہاتھ میں ہے، تو جن لوگوں کا ایمان کمزور ہوتا ہے وہ صرف اپنی تگودو اور اپنے زور بازو پر ہی رزق کو تلاش کرنا چاہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کو ترک کر دیتے ہیں۔ چونکہ زندگی دعا اور کوشش کا مکسچر ہے، اس کا ملاپ ہے، اور ان دونوں کے ملاپ ہی سے انسان ایک معتدل اور متوازن زندگی گزار سکتا ہے۔ ابھی سب سے اہم بات ان وظائف کے متعلق آپ کو جو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ان وظائف کی کچھ دوستو شرائط ہوتی ہیں۔ ہر وظیفے کی، ہر عمل کی کچھ نہ کچھ شرائط مقرر ہوتی ہیں، اور ان وظائف کی 3 اہم اور بنیادی شرائط ہیں جن پر آپ عمل کریں گے تو یہ وظیفے قبول ہوں گے، ورنہ ان کے امکانات کم ہو جاتے ہیں۔ نمبر 1 کہ وظائف کے دوران آپ نمازوں کی پابندی ضرور کریں، تمام نمازیں ادا کریں۔ چونکہ وظائف کے دوران آپ کسی قسم کا گناہ آپ سے سرزد نہ ہو، اپنی بھرپور کوشش یہی کیجیے۔ نمبر 2 یہ ہے کہ آپ مکمل کامل ایمان اور یقین کے ساتھ وظیفہ کریں۔ آپ کے دل میں رتی برابر بھی یہ شک نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کا یہ کیا گیا وظیفہ قبول نہیں ہوگا۔ آپ مکمل ایمان، مکمل یقین کے ساتھ وظیفہ کریں کہ آپ کا یہ کیا گیا وظیفہ لازماً قبول ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کو شرف قبولیت نصیب فرمائے گا، اور آپ جس مقصد کے لیے یہ وظیفہ کر رہے ہیں وہ مقصد پورا ہوگا۔ نمبر 3 اور سب سے اہم شرط یہ ہے کہ آپ کے پیٹ کے اندر حرام کا کوئی لقمہ نہیں ہونا چاہیے۔ جس شخص کے پیٹ کے اندر حرام کا لقمہ یا حرام کا رزق چلا جائے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو پلٹا دیتا ہے، اس کی دعاؤں کو رد کر دیا جاتا ہے۔ تو اس لیے آپ حرام سے بچیے۔ حرام ایک مکروہ، ایک حرام چیز ہے جس کا یعنی حرام سے مراد وہ تمام ذرائع سے آنے والا رزق ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے۔ ان میں دھوکہ دہی، فراڈ، چوری، مارا ماری، یہ تمام چیزیں، ان سے کمائی جو ہوتی ہے، جو رزق آتا ہے، یہ حرام گردانا جاتا ہے۔ تو اپنے رزق کو حلال کیجئے، اور یہ سب سے بڑی جستجو ہے انسان کی زندگی کی، اور سب سے بڑی انسان کی جنگ اپنے نفس سے یہی ہے کہ اپنے حلال مال کے اندر حرام کا ایک ذرہ بھی شامل ہونے سے بچائے۔ اور جو شخص ایسا کر جاتا ہے، یقین مانیے وہ دنیا اور آخرت میں بھی کامیاب ہے۔ اگر آپ اپنی اولاد کو حرام رزق کھلاتے ہیں اور بعد میں آپ گلہ کرتے ہیں کہ وہ اولاد نافرمان ہے، وہ اولاد گناہ گار ہے، وہ آپ کی ہی بات نہیں مان رہی اور آپ سے بدتمیزی کر رہی ہے، اخلاقی اقدار کو مان نہیں رہی، تو آپ کو سب سے پہلے گلہ اولاد سے کرنے کی بجائے اپنے آپ سے کرنا ہوگا، کیونکہ آپ ہی وہ شخص ہیں جنہوں نے اپنی اس اولاد کے پیٹ کے اندر حرام کا لقمہ بھیجا۔ ہر والد، ہر والدہ، یعنی تمام والدین کا یہ فرض ہے کہ اپنی اولاد کو حرام کا لقمہ مت کھلائیں۔ حرام کا لقمہ کھا کر بڑی ہونے والی اولاد کبھی بھی متقی، پرہیزگار یا پارسا نہیں ہو سکے گی۔ تو بنیادی طور پر اس ویڈیو میں آپ کو وظیفہ بھی بتایا گیا، اور اللہ تعالیٰ کی ذات پر کامل اور مکمل یقین رکھنے کے لیے آپ کو واقعات بھی سنائے گئے، اور کوشش کی گئی کہ آپ کی شخصیت کو اس طرح سے ڈھالا جائے کہ کتنا بھی کٹھن سے کٹھن، مشکل سے مشکل یا پریشان کون وقت آپ کی زندگی میں آ جائے، آپ پھر بھی حوصلہ نہ ہاریں، ہمت نہ توڑیں، اور اپنے آپ کو ٹوٹنے سے بچائیں۔ انشاءاللہ اگر آپ یہ کر گزرے اگر آپ یہ، تو کوئی مشکل نہ رہے گی، کوئی تنگ دستی نہ رہے گی، کوئی پریشانی آپ کی پریشانی نہ رہے گی، اور آپ ایک ایسی پرسکون زندگی گزاریں گے جیسی آپ اللہ والوں کو گزارتے ہوئے دیکھتے ہیں، اور اس زندگی کی اور اس سکون کی، اس اطمینان قلب کی تمنا کرتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم تمام
بھائیوں کا، ہم تمام ساتھیوں کا، مسلمانوں کا حامی و ناصر ہو، ہمیں اپنی رحمت کی آغوش میں لے لے اور ہمارے اوپر اپنے ڈھیروں فضل کرے، ہمارے اوپر اپنی ڈھیروں عنایتیں کریں۔